अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 7 तारीख है, जुम्मे का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। आज ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर जो कुछ हुआ उसके बाद हमारे वजीर मौसूफ का रद्द अमल आया है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग किस्म का रद्द अमल है। उनका जो अरस्तुई बयानिया है वो सुनकर मुझे न सिर्फ हैरत हुई है बल्कि हंसी भी आई है। उसकी तफसीलात क्या है वो तफसीलात मैंने शेयर करनी है। आप भी यकीनन एक एक लफ्ज के ऊपर हंसेंगे और जो लॉजिक इसके साथ मैंने रखनी है वो आपको हंसाने पर मजबूर कर देगी। उसके बाद हमारे यहां ये बयानिया बनाया जाता है कि लोग टैक्सेस नहीं देते। ये बयानिया बनाया जाता है कि हर काम मेरिट पर होगा। हमारे यहां वजारतें नहीं है, वजीर ज्यादा हैं। वज़रा को अकोमोडेट करने के लिए महकमे तख्लीक दिए गए। हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहां पर अवाम पॉवर्टी लाइन से नीचे जाते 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 और नीचे जा रही है। इस दफा के इंडिकेटर्स बता रहे हैं 1 करोड़ लोग मजीद पॉवर्टी लाइन से नीचे चले गए। यह हालत हो गई है, यह हालत हो गई है। और इधर हम नए महकमे तख्लीक दे रहे हैं, यानी मेरिट तबाह दे, महकमे तबाह दे और फिर सोने पे सुहागा। तमगे भी ऐसे लोगों को दिए जा रहे हैं जिसके ऊपर हमें बस सिर्फ इतना कहने को दिल करता है कि अल्लाह का वास्ता, अब अल्लाह रखा पेप्सी वाले को और इसके साथ साथ बाकियों को भी तमगे दे देंगे, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। वो क्यों बेचारे बचे हुए हैं, मकसूद चपरासी वाले का भी कोई एक आध तमगा बनता है उसको भी दे दें, बड़ी आसानी हो जाएगी सिस्टम के लिए, लोगों के लिए समझने की। अब 23 मार्च के लिए किन किन लोगों को लाइन में रखा गया जो तमगे वसूल कर सकते हैं? साफियान, बरादरान, एंकरान, शिष्टरान और बाजियान, इनमें से किस किस को मिलने लगे हैं उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। हस्बे मामूल, हस्बे रवायत, हस्बे जायका, हस्बे तौफीक, हमारे पास एक ही ऑप्शन है। एक तो हमारे बाल जो हैं वो कर रहे हैं एहतजाज, ओ ओ करके एहतजाज कर रहे हैं। आपको पता है रमजान चल रहा है, कोई चीज सारी अलाइनमेंट आउट हुई पड़ी है, तो इसलिए बाल तो अपनी जगह पर एहतजाज कर ही रहे हैं। तो आप भी एहतजाज कीजिए और आपके पास एक ही ऑप्शन है, हमारे फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म ने हमें दिया है कि आपने क्या करना है, ओ करना है और इससे आपका एहतजाज रिकॉर्ड हो जाएगा, आपके दिल को तशफ़ी मिलेगी। इसको आप पैनाडोल समझ कर सुबह दोपहर शाम लेते रहिए, बाहर निकलने की जरूरत नहीं है। चलें जी, ये गैरत दिलाने के लिए भी था थोड़ा सा वैसे। अच्छा, ऑक्सफोर्ड वाक़े के ऊपर हमारे मुल्क के एक अजीम तरीन अरस्तु जनाब एहसन इकबाल साहब, मेरे मुंह से अल्लामा इकबाल निकलने लगा था, एहसन इकबाल साहब, वो इस वक्त लंदन के अंदर मौजूद है। और लंदन में उन्होंने जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जिस तरह उनका इंट्रोडक्शन हुआ है उसके ऊपर उनका रद्द-ए-अमल आया है। वो रद्द-ए-अमल क्या है, वो रद्द-ए-अमल मैं तफसीली तौर पर आपके सामने रखना चाहता हूं। सुनिएगा, वर्ड टू वर्ड सुनिएगा। वो कहते हैं, ऑक्सफोर्ड यूनियन डिबेट में मेरे मुखालिफ बहस का आगाज एक पीटीआई के हामी तालिब इल्म असद ने किया। किसने किया? इनका कहना यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाइक माइंडेड एक स्टूडेंट हैं असद, उन्होंने बहस का आगाज किया जो कि इमरान खान को चांसलर बनाने की नाकाम मुहिम चला चुका था। उसने पाकिस्तान को एक बदमाश रियासत के तौर पर पेश किया और इमरान खान को लिबरल जमहूरियत का चैंपियन करार दिया। अब दो बातें, एक तो आपको हर शख्स के अंदर छवि नजर आती है इमरान खान की, आपको हर स्टूडेंट ऐसा लगता है कि वो एक्टिविस्ट है पीटीआई का, तो इस हिसाब से तो 25 करोड़ अवाम में से 24 करोड़ 50 लाख पीटीआई के एक्टिविस्ट हैं भाई। कहां कहां पर आप ये लेबल करेंगे? आप अपनी कोताहियों का मलबा इमरान खान साहब के ऊपर और 25 करोड़ अवाम के ऊपर तो नहीं डाल सकते। यानी वो यूनियन के अंदर जो कुछ डिबेट वहां पर बैठकर कर रहा है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर, उसको आपने 2 मिनट में पीटीआई का बना दिया। फिर वो तमाम लोग जो काजी फाइजा साहब के वो यूनिवर्सिटी के बाहर एहतजाज करते हुए नजर आते, जिनके पासपोर्ट एनआईसीज कैंसिल हुए, वो भी सारे पीटीआई के बना दिए गए, उनमें आम पाकिस्तानी कोई नहीं था। तो क्या पीटीआई का होना, पीटीआई वाला होना पाकिस्तानी ना होने के मुतरादिफ है? आप मतलब ये कहना चाह रहे हैं? ये बहुत अफसोसनाक। आगे सुनिए, वो कहते हैं पीटीआई के हामी अपने लीडर की करप्शन का दिफा करने के लिए बैनुल अक़वामी फोरम्स पर अपने ही मुल्क को बदनाम कर रहे हैं। अब इसमें लीडर की करप्शन का दिफा कहां से आ गया भाई? उन्हें 8 फरवरी की बात की, उस नौजवान असद की मैं गुफ्तगू सुन रहा था, उसने कहा 8 फरवरी 2024 को मैंडेट के ऊपर डाका मारने के बाद इक्तदार में आने वाली हुकूमत में आप शामिल हैं। इसमें क्या बुराई की? अब आप इसको आप जोड़ रहे हैं इमरान खान साहब की मुबैना करप्शन से, जो आपकी नजर में है, जिसके मुताबिक आपने केसेस बनाए और उससे क्लीन चिट भी उनको मिलती जा रही है। कई ऐसे केसेस है, तोशाखाना 1 में उनको क्लीन चिट मिली, 2 के अंदर क्या हुआ हम सब ने देख लिया, नैब ने क्या किया हम सब ने देख लिया। ये सारी चीजें पॉलिटिकल केसेस हैं, एवरीबॉडी नोज दिस। लेकिन आप एक
نوجوان کا آپ کے اوپر اٹھائے ہوئے سوال کا جواب، اس کا رخ اس طرح سے موڑ نہیں سکتے عمران خان صاحب کے اوپر، اور پھر اس کو اس طرح سے جوڑ دینا کہ کیمپین ناکام کیمپین۔ بھائی 2 منٹ کے لیے یہ بھی بتا دیں کتنی کتنی ای میلز کس کس نے کب کب کتنے کتنے مواقع کے اوپر کہاں سے کی تھی؟ کیا پی ٹی آئی کے کسی نوجوان نے یہ کہا کہ یہ موصوف وہ موصوف بھی ہیں جن کی پارٹی نے ان کے چاہنے والے یا ان کے لائک مائنڈڈ جو لیڈر ہیں عمران خان صاحب، ان کے خلاف کیمپین کروا کے ای میلز کروائی تھی؟ اس ڈیبیٹ میں کہا؟ میں نے تو نہیں سنا۔ بہرحال یہ ایسا رد عمل ہے جس کے اوپر مجھے ہنسنے کو دل کرتا ہے، اور حالت ہمارے ہاں ہمارے ملک کی کیا ہے کہ محکمے تباہ، ادارے برباد، میرٹ تباہ و برباد، نیست و نابود۔ میں اس کی اگزامپل دے دیتا ہوں جناب، یہ جو شریف خاندان کی کابینہ ہے وفاق کے اندر، وفاقی کابینہ، محکمے کم ہے، وزراء بڑھ گئے، لوگوں کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے نئے محکمے کریٹ کیے جا رہے ہیں۔ شہباز سرکار نے ایک محکمہ 2 وزراء میں تقسیم کر دیا ہے، وزارت داخلہ کے 3، وزارت قانون اور انصاف، وزارت اوورسیز پاکستانیز، وزارت ریلویز، وفاقی تعلیم، وزارت پبلک افیئرز، وزارت ہیلتھ سروسز کے 2 وزیر ہوں گے۔ اب پبلک افیئرز کی کون سی منسٹری ہے میری سمجھ سے باہر ہے، پولیٹیکل افیئرز کی کون سی منسٹری ہے میری سمجھ سے باہر ہے۔ تو پھر آپ کا اگر دل کرے تو جنسی افیئرز، پتہ نہیں کیڑے کیڑے افیئرز، کچھ بھی کھول دے۔ یعنی عوام ٹیکس دے دے کے پاگل ہو گئے، لیکن کیونکہ آپ نے اپنے لائک مائنڈڈ لوگوں کو اور جن سے آپ نے وعدے کیے تھے ان کو اکوموڈیٹ کرنا ہے تو آپ نے وزارتیں کریٹ کر دی۔ اب اس کے اوپر کوئی تنقید کرے تو آپ پیکا لگا کے اس کو اندر ڈال دیجئے، آسان ترین طریقہ ہے۔ تنقید بھی اس ملک کے اندر اجازت نہیں ہے تنقید کرنے کی، معذرت کے ساتھ یہ انتہائی، اور تنقید بھی مخصوص لوگوں کو اجازت ہے کہ آپ کر سکتے ہیں، وہ بھی ایک مخصوص طبقہ ہے۔ کبھی مجھے موقع ملا میں نام لے کے بتاؤں گا کہ وہ کس طرح کا طبقہ ہے۔ اچھا وہ کس طرح کا طبقہ ہے یہ بھی بتا دیتا ہوں۔ آج ایک لسٹ سرکولیٹ کر رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اب کتنی یہ ایکچوئل ہے نہیں ہے اس کا وقت فیصلہ کرے گا، لیکن ان تمام لوگوں کو کیا ہے، تمغوں سے نوازا جا رہا ہے 23 مارچ کو، ٹھیک ہے۔ صدر پاکستان ان کو تمغے دیں گے۔ سب سے اوپر جس بندے کا نام ہے اس کا نام ہے مسٹر حسن ایوب، جن سے متعلق کچھ دن پہلے ایک خاتون نے کہا تھا کہ آپ چیک کیجئے کہ کبھی آپ نے اصل میں راوی دیکھا بھی ہے کہ اس کا پانی کتنا نیچے چلا گیا، کتنا خشک ہو چکا ہے۔ حسن ایوب، کامران حامد راجہ، انیکا نثار، منیب فاروق، کامران شاہد، نصر اللہ ملک، مزمل سہروردی، میں آپ کو سلام نہ ٹھوکوں، عمار مسعود کر لیتے، ٹھیک ہے، اللہ رکھا پیپسی والا، مقصود چپڑاسی، ٹھیک ہے، وہ چاند فتح علی خان، یہ مطلب تھوڑے لوگ ہیں، ان کو بھی اکوموڈیٹ کر دیں، مطلب اب لیول تو یہ رہ گیا ہمارا، اس کے علاوہ اور کوئی لیول رہا نہیں ہے۔ یہ انتہائی افسوسناک ہے، یہ میرٹ کے جس طرح ہم نے تباہی کر ڈالی ہے، اس کے اوپر مزید بندہ بات کرے تو کیا بات کرے۔ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے تو سانو کی، کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ ندیم افضل چاند صاحب فرماتے ہیں، گورنر پنجاب کے دعوے کی تصدیق کرتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ دھاندلی زدہ الیکشن ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ حکومت بنانے کے لیے ساری سیٹیں جیب سے نکالی گئیں۔ یہ حکومت غریب کے ووٹ کی طاقت سے نہیں بلکہ کمزور کی طاقت سے بنی ہے۔ ندیم افضل چاند بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، جو حالات ہیں، لیکن آپ اسی سسٹم کا حصہ ہے بھائی جان، آپ بھی اس سے مبرہ نہیں ہیں، مستثنیٰ نہیں قرار دیے جا سکتے، بینیفیشری ہیں، فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اعزاز سید صاحب کا ایک بیان ہے، وہ کہتے ہیں اگر صاف اور شفاف الیکشن ہو تو شہباز شریف کاؤنسلر بھی نہیں بن سکتے۔ اگر شہباز شریف کاؤنسلر بھی نہیں بن سکتے تو جو پنجاب میں اس وقت بڑی پوزیشن جن کو ملی ہوئی ہے، وہ اگر صاف شفاف الیکشن ہو تو وہ کہاں ہوں گی؟ یہ بھی کامنٹ کر دیتے ہیں اعزاز سید صاحب، کلیئر ہو جاتا پبلک کو کہ کیا ہوتا کیا نہ ہوتا، یہ ہوتا تو یہ ہوتا، جو نہ ہوتا تو کیا ہوتا۔ کیسے کر لیتے ہو یار۔ آگے چلتے ہیں۔ عدنان عادل صاحب فرماتے ہیں کہ 2022 میں رجیم چینج سے کیا حاصل ہوا؟ پاکستان دہشت گردی سے متاثرہ ممالک کی عالمی درجہ بندی میں دوسرے نمبر پہ، 2 نمبر بن گئے ہم۔ 2024 میں پاکستان میں دہشت گردی کے سب سے زیادہ حملوں اور ان میں ہلاکتوں کی ذمہ دار کالعدم تحریک طالبان TTP پاکستان ہے۔ گلوبل ٹیررزم انڈیکس نے 2024 میں دہشت گردی کے چیلنج کے اعتبار سے 163 ممالک کی درجہ بندی میں پاکستان کو چوتھے سے دوسرے نمبر پر پہنچا دیا۔ یہ ملک کے ہمارے حالات ہیں اور ہماری حرکتیں یہ ہیں کہ ہم کیا۔ اب حبیب اکرم صاحب کی میں بات دیکھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو دیوار سے ہاتھ لگانے کے چکر میں یہ حکومت خود دیوار کے ساتھ لگتی جا رہی ہے۔ دنیا ہماری باتیں نہیں سنتی، ہمارے کام دیکھتی ہے۔ دیکھا یہ جاتا ہے کہ سیاسی مخالفین کے ساتھ یہ کیا ہوا۔ دنیا ہمارے دستور، ہماری سیاست، ہماری عدالتیں دیکھ کر اپنا ذہن بناتی ہے، اور دنیا نے اپنا ذہن بنایا ہوا ہے، اور جو کچھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ تو آکسفورڈ یونیورسٹی کے اندر جو ہوا، جو میو ہاسپٹل کے MS کے ساتھ ہوا، اس کے علاوہ
جو ملک کے اندر روزانہ کی بنیاد کے اوپر ڈھکوسلا چل رہا ہے وہ بھی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، کس طرح کا ہمارے ادارے کام کر رہے ہیں، محکمے کام کر رہے ہیں، اور کس طرح ہم پروجیکٹ کر رہے ہیں، افسوسناک ہے۔ اب آ جاتے ہیں عمران ریاض خان اور وہ جو انجینئر محمد علی مرزا کے درمیان مڈ بھیڑ ہے جو چلی جا رہی ہے۔ اصل میں شروع جو ہے وہ مرزا صاحب نے کیا، بار بار ولاگ کیے ہیں۔ عمران ریاض بھائی جو ہے وہ بڑے ڈیسنٹ آدمی ہیں، اس طرح جواب دیتے نہیں ہوتے کسی کو بھی، اس طرح سے نہیں جواب دیتے ہوتے، لیکن انہوں نے بھی اب کھل کر بولنا شروع کر دیا۔ کچھ دن بعد ان کا خاص انٹرویو لے کر آ رہا ہوں آپ کے پاس انشاءاللہ، تو ایسا انٹرویو پہلے کسی نے نہیں کیا ہوگا، تو کچھ دن کے لیے آپ انتظار ضرور کیجیے، فنگرز کراسڈ۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔